أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج إن شاء الله اللہ تعالی کرم نہ سن شو یوسف نا ستوا رکو کر سن جی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اے تعبیر سونی تے بادشاہ حکم دیتا یوسف علیہ السلام دی مڑ پورا. جس ویلے بادشاہ نے قاصد نہ کول گیا تے آکھیا کہ اپنے آقا کول واپس گچھو نہ کیا ہو کر انہاں عورتاں دا حال دسن جنہاں اپنے ہتھ کٹی کے دسے مارے پر الزام لایا سا. بے شک مارا پروردگار انہاں دے مکر اچاراں نوں خوب واقف. بادشاہ نے عورتاں کو پوچھا کہ بلا اس ویلے کیا ہویا سا جس ویلے یوسف کے اپنے طرف مائل کرنا چاہیا سا. سب آخر لگی ہیں کہ آشا اللہ اصل میں کوئی برائی نہیں تکھی. عزیز نہیں عورت آخر لگی کہ ان سچی گل تو کھلی گئی. اصل گل یہ ہے کہ میں اس کی اپنی طرف مائل کرنا چاہیا سا اور بے شک وہ سچا آدمی. یوسف علیہ السلام آخیا یہ میں گل اس واسطے پوچھی عزیز کی جڑا ماڑا مالک سب یقین ہوئی کہ ہے کہ میں نے اس نے کم کنڈی پیچھا کوئی اس نے برائی نہیں کی, اس عمارت خانت نہیں کیا اور اللہ خیالت کرنے والے نے مکر و فریب کی کدے بھی توڑ نہیں چڑھ دینا. اور میں نہ آخنا کہ میں کو منہ پاک صاف ہاں لیکن نفس ہمارا جڑا انسان کی برائی ہے پر اکسانا نہ, مگر یہ کہ میرا پردگار رحم کرے بے شک میرا پردگار بخشنے والا مہربان ہے. بادشاہ حکم دیتا اس کی ماڑے کول آنو. میں اسے اپنا خاص آدمی بنائی کے انسان. پھر جس نے یوسف نے گفتگو ہوئی تو آخیا کہ آج تم سا کول صاحب منزل بڑی عزت والے ہو اور صاحب اعتبار ہو. یوسف آخیا کہ تم میں اس ملک نے خزانے آ پر یعنی کہ ملک کی جڑی پیداوار ہے اس نے مقرر کری شروع, کیونکہ میں حفاظت بھی کری سکوں اور اس کام میں جاننا بھی ہوں. اس طرح سے یوسف علیہ السلام کی ملک مصر جگہ دیتی اور اس ملک کے جتھے چاہنے سے رہنے سن. اساں اپنی رہنا جس نے بچہ یہ کرنے ہیں اور نیکوکاراں نے اجر کی قدر ضائع نہ کرنے. اور جو لوگ ایمان لے اور ڈرنے رہے انہاں اس کے آخرت نہ اثر بہت آخرت اجر بہت بہتر ہے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.